کہ صرف ایک بار صرف ایک بار بار صرف ایک بار جگہ جگہ بھی گائے وہ کرم ہی کرتے گئے کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے جائے طلب سے رسوا دیتے گئے کوئی آ جائے طلب سے رسوا دیتے گئے آئے بیمار تو گھر دکھ کی دوا دیتے گئے آئے بیمار تو گھر دکھ کی دوا دیتے گئے سنگ مارے جو کوئی اس کو دعا دیتے گئے چوتھا مصرع بہت بڑا ہے نصیب والا ہی بولے گا پر جس کے دل پر لگے ہاتھوں کو اٹھا کر بولے گا سبحان اللہ سنگ مارے جو کوئی اس کو دعا دیتے ہیں دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں ایسے ہے سرکار میرے ایسے ہے سرکار دل سے مصطفیٰ کو تم پکار صرف ایک بار صرف ایک بار صرف ایک بار وہ مجھ پہ بھی چشم کرم آپ کو نہیں لگ رہا آپ کو نہیں لگ رہا کہ بس آج کام ہو جائے گا اپنا عمر بھائی آج کام ہو جائے گا انشاءاللہ مجھ پہ بھی چشم کرم میں میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم میں میرے آقا کرنا حق تو میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے کہ تیرے شان کے شایان نہیں ایسا کرنا کہ تیرے شان کے شایان نہیں ایسا کرنا مجھ پہ میں شرم نصیر ان کی نظر پڑ گئی مجھ پہ میں شرم نصیر ان کی نظر پڑ گئی کہنے والے سے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھے لگ رہا ہے حضور مجھے لگ رہا ہے آج کی محفل کی سب سے بڑی سبحان اللہ کی صدا آنے والی ہے کیونکہ طاہر قادری کے پاس اس سے بڑی بات نہیں ہے اسٹیج والے بھی بولیں گے پیچھے والے بھی بولیں گے دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا محمد دوسرے اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں
تیری نگاہوں جچتا نہیں کوئی. اب جس کا یہی عقیدہ ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولے گا, اللہ کرے جو بولے اس کو میرے آقا کی شفاعت نصیب ہو جائے. جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی, نہیں کوئی. جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی. ارباب نظر کو, ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا. بندے تو بہت مل جائیں گے پر آتا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد, ثانی تو بڑی چیز ہے, سایہ نہ ملے گا. جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی, نہیں کوئی. جیسے میرے سرکار ہے.